جیسے جیسے وطن عزیز کی آزادی کا دن قریب آتا جا رہا ہے، بچے ہوں یا بوڑھے، ہر کوئی گھروں کو بہترین طریقے سے سجانے کے لیے سبز ہلالی پرچم کی خریداری کرتا نظر آ رہا ہے۔ ملک پاکستان کی محبت میں نوجوان بھی الگ انداز میں یوم آزادی منانے کے لیے بھرپور تیاریاں کر رہے ہیں۔ بچے اپنے والدین کے ساتھ جھنڈے، جھنڈیاں، بیجز، برقی کمکمے اور بھرپور خریداری کے لیے بازاروں میں پہنچ چکے ہیں۔ شہریوں کی بڑی تعداد بازاروں میں دیکھ کر دکاندار بھی خوشی سے پھولے نہیں سما رہے۔ کہتے ہیں کہ ہر سال کی طرح شہریوں کا جوش و جذبہ بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ وطن عزیز کی محبت میں گھروں کو سجانا قابل فخر بات ہے، یہی وجہ ہے کہ شہری بڑھ چڑھ کر تیاریوں میں مصروف ہیں۔